थैंक यू सो मच हारून साहब। और भी साथ साथ डेवलपमेंट हो रही है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हम स्पीकर को खत लिख रहे हैं कि इस्तीफे कबूल करें। उनके खत का मतलब नजर आ रहा है, सोशल मीडिया पे भी घूम रहा है। उन्होंने कहा तस्दीक के लिए बुलाना चाहते हैं तो भी पेश होने को तैयार हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट में कल जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि अगर हम स्पीकर कौमी असेंबली को कहें कि 4 रोज में इस्तीफों का फैसला करें तो क्या पीटीआई को ये मंजूर होगा। अगेन ये रिमार्क्स भी बहुत ज्यादा आप कह सकते हैं कि अहम थे। हारून साहब, क्या आपको नजर आ रहे हैं इलेक्शन या बड़ी अहम डेवलपमेंट्स अगले 72 घंटों में? मैं ये तो नहीं कह सकता कि 72 घंटों में लाजमी होगा, इसलिए कि बहुत खींचतानी होती है, ऐसे मौके पे हार्ड बार्गेनिंग होती है और हर तरह के हरबे और हथियार इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन इलेक्शन के सिवा रास्ता क्या है? इकोनॉमिक मेल्टडाउन है, उसको रोकने का और क्या तरीका है? 10% आपकी बाहर से जो पैसे पाकिस्तानी भेज रहे थे वो कम हो रहे हैं और शेयर मार्केट का हाल आप देख रहे हैं कि क्या आज क्राइसिस हुआ है। तो वो स्टेबिलिटी के बगैर इकोनॉमी तो नहीं ठीक हो सकती और सूरत हाल बहुत बड़ी खतरनाक है। तो ये इलेक्शन की तारीख देने से ही स्टेबिलिटी का आगाज होगा। अगर फौरी इलेक्शन नहीं भी हो सकते तो उसकी तारीख देनी पड़ेगी। और कोई मेरा ख्याल है पसे पर्दा बातचीत भी हो रही है। एक तो वो है जो सदर साहब से हो रही है, मेरा ख्याल है उसके अलावा भी कई जगह पे बातचीत हो रही होगी। इलेक्शन तो कराने ही पड़ेंगे, उसके सिवा कोई चारा तो नहीं है। लेकिन अगर हम PMLN के तरफ से सोचें, उनको किसी भी तरीके से इस वक्त सूट नहीं करता कि पंजाब में इलेक्शन हो। अब आप जनरल इलेक्शन को तो एक तरफ रख दें, अगर पंजाब में इलेक्शन उनको सूट नहीं करता तो वो हर हरबा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए उनको, उसको रोकने के लिए। नहीं तो वो किसी के एक के हरबे इस्तेमाल करने से थोड़ी होता है। भाई फलां पार्टी हार जाएगी इसलिए इलेक्शन नहीं होने चाहिए, ये क्या बात है? उसूल देखा जाता है ना, इलेक्शन होने चाहिए या नहीं होने चाहिए। जब आप एक पार्टी को 13 पार्टियां मिलकर निकाल देती हैं माफ कीजिएगा, तो उसके बाद फितरी तौर पे इलेक्शन ही होने चाहिए। अब यह बार बार यही बातें हम दोहराते हैं। कितने सर्वे हो चुके हैं, कितने ज़िमनी इलेक्शन हो चुके हैं, उसमें ये वाज़ेह हो चुका है कि हुकूमत के पास मैंडेट नहीं है। मैंडेट इमरान खान के पास है, कराची में उसके पास है, ये अभी बलदियाती इलेक्शन होंगे उसमें भी वाज़ेह हो जाएगा। हालांकि वो तंजीम वहाँ पे अच्छी नहीं है। पख्तूनख्वा में होंगे वहाँ भी वाज़ेह हो जाएगा, पंजाब में होंगे वहाँ भी वाज़ेह हो जाएगा। अब अगर वो पंजाब और पख्तूनख्वा में 2/3 मेजॉरिटी ले लेता है और कराची में अक्सरियत है, कराची में तो खैर वो नहीं, असेंबली नहीं तोड़ सकता, तो इस जगह 2/3 मेजॉरिटी वो ले सकता है, आसानी से ले सकता है अगर एस्टेब्लिशमेंट मुदाखलत ना करे, और उसे बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। तो फिर इसके बाद इनके पास भागने का रास्ता कौन सा रहेगा? जो लोग शिकस्त कबूल नहीं कर सकते वो उनका फतह हासिल करने का भी कोई हक नहीं होता और कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती। तो वो इलेक्शन तो कराने ही पड़ेंगे, इसके सिवा कोई चारा नहीं। भाटी साहब, क्या वजह है जो खान साहब ने इस वक्त ये तनकीद करना शुरू किया आपकी नजर में? आप यहाँ पे सीनियर पैनलिस्ट बैठे हुए हैं, आई एम श्योर आप सबके पास बहुत इंफॉर्मेशन है, सो हम चाहते हैं कि वो हम आज शेयर करें। जी भट्टी साहब। सीनियर एनालिस्ट तो इस्लामाबाद में, मैं तो एक छोटा सा रिपोर्टर हूँ। मेरी इत्तेफाक है खान साहब से बड़े अरसे बाद आज 1 to 1 बड़ी देर मुलाकात हुई। मैं हैरान हूं कि खान साहब के पास बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन है। 5:30-6 बजे तक तो मैं गारंटी दे रहा हूं वो इन एवरी कंडीशन असेंबली तहलील करेंगे। उन्हें पता है उन्हें दोबारा मरवाया जा सकता है, उन्हें इस बात का यकीन है कि उन्हें नाहल करवाया जाएगा। उसके लिए एक वीडियो गेम शुरू कर दी गई है, वीडियो केसट का खेल शुरू कर दिया गया है। उन्हें पता है किसका पैसा कितना है। दरअसल वो जो उनके आपने बयान सुनाया कि कभी उन्होंने कहा कि नहीं है, तो बदकिस्मती है। एक्सटेंशन होनी नहीं चाहिए किसी भी अदारे में। ये बड़ी प्रॉब्लम होती है। इमरान खान साहब को उस वक्त सोचना चाहिए था जब एक्सटेंशन दिया, वो तो हुकूमत में थे, तो अपोजिशन ने उस वक्त क्यों लाइन में लग के उनको वोट दिया? इस बात में कोई जाहिल मुतलक ही कहेगा कि नून लीग और PDM को उन्होंने NRO नहीं दिया। इस 7 माह में मुझे बताएं किसके केस अरबों खरबों रुपए के मुकदमात खत्म हुए, जिन पर शहीद अरशद शरीफ फर कहते थे कि 4 महीने से फर्द जुर्म आयद नहीं होती, वो वजीर आजम बन गए। इस मुल्क में यह कहा गया कि इमरान खान नाहल है, नलायक है, ये हुकूमत आई है तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। पहले दिन में स्टॉक मार्केट या डॉलर हो गया, डॉलर 178 से
255 میں نہیں مل رہا, پیٹرول 130 150 سے 250 نہیں مل رہا. ماں سوائے ان 5 سالوں میں عمران خان الیکشن میں نہ جائے تو کیا کرے؟ وہ الیکشن میں نہیں گیا, تحریک چلا رہا تھا, 30 مقدمات بما غداری کے. الیکشن کمیشن راشن لے کے انہیں نااہل کرانے کے لیے چڑھا ہوا ہے. ایف آئی اور نیب کا بس نہیں چلتا کہ عمران خان کے سانس پہ انگلی رکھ دے, سانس نہ لینے دے. قاتلانہ حملہ ان تک کرا دیا گیا جن میں وہ موجزانہ بچ گئے. وہ کہتے ہیں جب مجھے 3 گولیاں لگی میں حیران تھا کہ مجھے اللہ نے بچایا کیسے ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ ایک آئینی بات ہے کہ اسمبلی تحلیل کرنا ان کا قانونی حق ہے. ہاں, مشرف کو ایکسٹینشن میرے خیال میں انہیں نہیں دینی چاہیے تھی. جب آپ ایکسٹینشن دیتے ہیں انہیں اس وقت سوچنا چاہیے تھا اپوزیشن سے کیا ان کی ڈیل ہوئی ہے باجوہ صاحب کی. رائٹ. اور دوسری بات, کیا یہ بات غلط ہے کہ قمر باجوہ صاحب نے این آر او نہیں دیا تو راتوں رات 155 سیٹوں والا بندہ جو وزیر اعظم ہے وہاں پریزن وین آ جاتی ہیں, ان کے اتحادی راتوں رات چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, 20 لوگ منرف ہو جاتے ہیں. یہ جادو کیسے چلا؟ وہ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں جو کہتے ہیں کہ نواز شریف دھرتی کا نسور ہے, اس کو ساتھ دیا تو اللہ بھی معاف نہیں کرے گا. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ یہ انہیں گلے میں پٹا ڈال کے, گھسیٹوں کا پٹا انسانوں کے گلے میں نہیں ہوتا. مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف کہتے تھے یہ الیکشن 2018 والا ڈھونگ ہے, دھاندلی ہے, فراڈ ہے. ان اسمبلیوں میں ان کا یقین کیسے ہو گیا؟ کوئی تو ہے جس نے 13 مختلف لوگوں کو اکٹھا کر کے بن لیا. نہ ان کا منشور ایک, نہ ان کا شکل ایک, نہ ان کی راستہ ایک, نہ سیاسی جدوجہد ایک دوسرے کے 40 سال سے سوتنے اچانک ہم نوا کیسے ہو گئی؟ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بظاہر بادی النظر میں عمران خان کی بات حقیقت لگ رہی ہے کہ NR2 ہوا ہے. ہارون رشید صاحب, کیونکہ خان صاحب کے حوالے سے بات ہوئی, اس وقت سیاسی طور پر ان کو کیا فائدہ ہو رہا ہے کہ جو چیز چلے گئے ان کے اوپر وہ تنقید کریں؟ نہیں, وہ تو ظاہر ہے کہ ہمیشہ صرف تجزیہ ہی تو نہیں ہوتا, یا صرف یعنی کیلکولیشن ہی تو نہیں ہوتی. کیتھارسس بھی سیاست کا حصہ ہی ہے, انسانی زندگی کا حصہ ہے. اور خان صاحب میں کیتھارسس کی خواہش ذرا واقعوں سے زیادہ ہے. وہ اتنے زیادہ پریکٹیکل نہیں ہے جتنے وہ کیتھارسس پہ توجہ دیتے ہیں. وہ ایک دفعہ میں نے ان سے کہا, انہوں نے کہا کہ مشورہ دو, سب لوگ پارٹی کے لوگ موجود تھے. میں نے کہا یہ اپنا جو ڈیزل کا لفظ آپ استعمال کرتے ہیں یہ نہ کیا کریں. تو انہوں نے کہا مجھے اس سے نیند اچھی آتی ہے. تو وہ اپنا کیتھارسس جو ہے وہ اب ایسے جنرلی ہمارے لیڈروں کا یہی رویہ ہے کیتھارسس کا. یہ آپ نے کہا تھا, ہمیں تو بتایا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا کہ نہیں, وہ بات کا ایک واقعہ, وہ تو بہت بعد کی بات ہے. اسٹیبلشمنٹ تو کب آتی ہے؟ میں تو بات کر رہا ہوں 2013 کا, 2012 کا جس دن جلسہ تھا اس سے ایک دن پہلے میٹنگ کی, تو مجھ سے کہا تم بھی آ جاؤ ذرا مشورہ کرنا ہے. تو وہ میں آیا, وہ جو 30 اکتوبر جو تاریخی جلسہ تھا جس کے بعد فضائی بدل گئی, جس کے بعد 6 مہینے تک گیلپ نے سروے نہیں جاری کیا, جس میں موسٹ پاپولر پارٹی تھی. اکتوبر سے لے کے 12 سے لے کے تو 11 سے لے کے تو مارچ 2012 تک موسٹ پاپولر پارٹی تھی. 3 سروے ہوئے تھے, اس میں 90 سیٹیں تھیں ان کی. وہ تو ٹکٹیں کیونکہ انہوں نے ٹھیک نہیں دی تھی. اور یہ تو اس پارٹی کی ہے, اب آپ کو پتا ہے خصوصیت ہے کہ ٹکٹیں دینے میں ہمیشہ غلطی کرتے ہیں. تو اس دفعہ امید ہے ذرا بہتر وہ کریں گے. وہ یہ تنقید تو وہ ظاہر ہے سب پہ کریں گے ہی. غصہ تو خان صاحب رکھ سکتے ہی نہیں ہے, ضبط بہت کم کرتے. پہلے سے تو خیر اب زیادہ کرتے ہیں, پہلے سے زیادہ ٹیکٹفل بھی ہو گئے ہیں, اور بات کو اب تھوڑا سا چھپاتے بھی ہیں. یہ ریسنٹلی میری ایک دو ملاقاتیں ہوئی تو میں نے دیکھا کچھ چھپاتے ہیں بات کو. اچھی بات ہے, بات کو کچھ چھپانا بھی چاہیے. میں تو ان سے 15-20 سال پہلے کہنا شروع کیا, بھائی بات چھپایا کریں, ہر بات کہنے کی نہیں ہوتی. تو باقی یہ ہے کہ وہ ساری سیاست گرد گھوم رہی ہے عمران خان کے خلاف. ایک غلطی البتہ انہوں نے کی ہے کہ ہر ایک پہ تنقید کرتے ہیں. ٹھیک, وہ میں نے ان سے یہ بھی کہا پچھلی دفعہ, خان صاحب خدا کا نام آنے, آپ کو پتا تھوڑی میں ذرا بے تکلیفی برتتا ہوں, میری چونکہ ان سے خاندان سے پرانے مراسم ہے. او بھائی کیا لینا ہے امریکہ پہ تنقید کر کے؟ آپ کا پوائنٹ رجسٹر ہو گیا, بات ختم ہو گئی. اب اصل میں تو کوئی آدمی اپنی قوت کے بل پہ بارگین کرتا ہے, ملک بھی اپنی طاقت پہ بارگین کرتے ہیں.
جب آپ کی معیشت آزاد ہو، پارٹی آپ کی آرگنائزڈ ہو، خلق خدا آپ کے پیچھے کھڑی ہو، تو آپ انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی بنا سکتے ہیں. یہی ٹارگیٹ ہے. تو ان کا ہاں یہی ٹارگیٹ ہے. تو میں نے کہا بس کرو یار اب تھوڑا سا. تو وہ ان کے لیے مشکلات تو ہیں، جو کچھ اپنی پیدا کرتا ہے، کچھ ماحول کے ہیں، اصل میں تو اپنی پیدا کرتا ہوتی ہیں، لیکن آپ اسے ہرا نہیں سکتے. اب آپ مختلف حربے استعمال کریں گے، اس کے نتیجے میں ہمدردی بڑھتی چلی جائے گی. یعنی آپ یہ دیکھیے نا کہ جب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ تو ڈرامہ تھا، یا رانا تنویر نے کہا، میں 100% یقین سے کہتا ہوں اس نے خود ہی سارا بندوبست کیا ہے، یا یہ مولانا فضل الرحمان نے کہا وہ اداکاری کر رہے ہیں، یا یہ ہے کہ 4 نہیں 3 گولیاں لگی ہیں. جب یہ بات لوگوں تک پہنچتی ہے تو اس میں ہمدردی کی لہر اٹھتی ہے. دیکھیے آپ لیڈر کو ہرا سکتے ہیں، آپ ہیرو کو نہیں ہرا سکتے. ایک دفعہ اسے حکومت بہرحال دینی ہوگی. آخری کوشش بھی انہوں نے کر کے دیکھ لی، جس نے بھی کی اللہ بہتر جانے، وہ تو تفتیش سے ہی پتہ چل سکتا ہے. قتل کرنے کی کوشش کر کے بھی دیکھ لی، وہ ڈٹا ہوا کھڑا ہوا ہے.